آج کوئی تقریب ہے شاید پتنی امام رضا کی علیہ السلام کی، اور یہ امام رضا علیہ السلام سامنے امام رضا علیہ السلام کا روزہ مبارک ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ انہوں نے کوڈن آف کیا ہے، آج کوئی تقریب ہے امام عباس علیہ السلام کا روزہ مبارک، یہاں کے متولی ہیں، متولی تو نہیں مطلب یہاں کے جو ہیں خادموں میں سے ہیں، نماز جنازہ پڑھانا اور چیزیں